आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। इंतखाबी नताइज के बाद वफाक और खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनाने की राह हमवार। पंजाब में भी हुकूमत बनाने के लिए पीटीआई हाथ पांव मारने लगी। नून लीग भी हुकूमत साजी की पोजीशन में। आजाद उम्मीदवारों का किरदार अहम होगा। सिंध में पीपल्स पार्टी को वाज़ेह अक्सरियत हासिल। बलूचिस्तान में बीएपी की पोजीशन मुस्तहकम। इंतखाबी नताइज के खिलाफ मुत्तहिदा मजलिस अमल और मुस्लिम लीग नून ने आज इस्लामाबाद में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुला ली। मरियम औरंगजेब कहती है मैंडेट चोरी होने पर एहतजाज का ऐलान करेंगे। मौलाना फजल रहमान कहते हैं मुश्तरका लाहे अमल तय किया जाएगा। आसिफ अली जरदारी ने भी शिरकत की हामी भर ली। आज पॉलिटिकल पार्टीज कह रही हैं धांधली हुई। मैं आज ये कहता हूं कि जो भी आप किसी हलके में आप कहते हैं धांधली हुई, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। हम सारे हलकों को खुलवाएंगे जो आप कहते हैं कि जिसमें धांधली हुई। इमरान खान की धांधली का इल्जाम लगाने वालों को तहकीकात की पेशकश। बोले हर वो हलका खुलवाएंगे जिस पर मुखालफीन धांधली का इल्जाम लगाएंगे। भारत को भी मुज़ाकरात की दावत। कहा भारत एक कदम आगे आए, हम 2 कदम बढ़ाएंगे। खित्ते की तरक्की के लिए पाक भारत ताल्लुकात में बेहतरी नागुज़ीर है। कराची में तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली की 21 में से 14 सीटें जीत ली। एमक्यूएम सिर्फ 4 सीटें हासिल कर सकी। पीपल्स पार्टी के हिस्से में 3 सीटें आई। बिलावल लियारी से हार गए। मुस्तफा कमाल की पाक सरजमीन पार्टी व्हाइट वॉश हो गई, 1 सीट भी न मिली। तख्ते लाहौर पर नून लीग का राज बरकरार। कौमी असम्बली की 14 में से 10 नशिस्तें जीत ली। एनए 132 से शहबाज शरीफ कामयाब। पीटीआई को भी 4 सीटें मिल गईं। पहले वोट से पहले नतीजे तक आज न्यूज सबसे आगे। नॉन स्टॉप इलेक्शन ट्रांसमिशन बाजी ले गई। माहिरीन के गैर जानिबदार तबसरे और तज्जिए। इस्लामाबाद में आग ने हंसता बसता घर उजाड़ दिया। सेक्टर G6 के घर में आतिशज़दगी। मां और 3 बच्चे जाँ बहक, 1 बच्ची जख्मी। अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अमवात दम घुटने के बाइस हुई। शेखुपुरा में बारिश के बायस मकान की छत गिर गई। मलबे तले दबकर मियां बीवी और बेटी जाँ बहक, कमसिन बच्ची जख्मी। सूबे के मुख्तलिफ मकामात पर बारिश से नशेबी इलाके ज़ेरे आग। सुखेकी के करीब खामंद ने बीवी और 4 साला बच्चे को नहर में फेंक दिया। खातून और बच्चे की तलाश जारी। मुलजिम का बीवी से झगड़ा रहता था। पुलिस का मौक़िफ़। अमेरिका ने जंग शुरू की तो खत्म हम करेंगे। अमेरिका के पास जो कुछ है वो सब तबाह हो जाएगा। ईरानी फौज के खुसूसी दस्तों के कमांडर मेजर जनरल कासिम सुलेमानी का रद्द अमल। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी सदर हसन रूहानी को संगीन नताइज की धमकी दे दी। कमसिन बच्ची जख्मी हो गई। जहाँ लाहौर से आपको खबर दे रहे हैं, जहाँ पर लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई है जिससे जल थल एक हो गया। शेखुपुरा में मकान की छत गिरने से मियाँ बीवी और बेटी जाँ बहक, जबकि कमसिन बच्ची जख्मी हो गई। शहर शेखुपुरा में बारिश के बाइस मकान की छत गिरने से मलबे तले दबकर मियां बीवी और बेटी जाँ बहक हो गए, जबकि कमसुन बच्ची जख्मी हो गई। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 3 रोज तक लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का इम्कान है।
قومی اسمبلی کی 270 نشستوں میں سے 260 نشستوں کے غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج آج نیوز کو موصول ہو چکے ہیں۔ تحریک انصاف 116 نشستوں کے ساتھ سر فہرست ہے۔ مسلم لیگ نون 64 نشستوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود ہے۔ ایک دفعہ پھر یہ اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اب تک جو غیر حتمی غیر سرکاری نتائج اوور آل آئے ہیں اس پر آپ کو بتاتے چلیں کہ قومی اسمبلی کی 34 نشستوں پر 64 نشستوں پر معاف کیجیے گا نون لیگ براجمان ہے، جبکہ 116 نشستوں کے ساتھ تحریک انصاف سر فہرست ہے۔ عمران خان نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں 2018 کے الیکشن سب سے شفاف ہوئے ہیں۔ انہوں نے وکٹری اسپیچ میں مخالفین کو دھاندلی کی تحقیقات میں تعاون کی بھی پیشکش کر دی ہے۔ تاریخی الیکشن ہوا، پاکستان کی تاریخ کا سب سے شفاف الیکشن ہے۔ ہم سارے حلقوں کو کھلوائیں گے جو آپ کہتے ہیں کہ جس میں دھاندلی ہے۔ جس طرح بلوچستان کے لوگ نکلے ہیں، بلوچستان کے لوگوں کو داد دینا چاہتے ہیں۔ وکٹری اسپیچ میں عمران خان نے مخالفین کو دھاندلی کی تحقیقات میں تعاون کی پیشکش کر دی۔ آج پولیٹیکل پارٹیز کہہ رہی ہیں دھاندلی ہوئی۔ میں آج یہ کہتا ہوں کہ جو بھی آپ کسی حلقے میں آپ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی، ہم آپ کی پوری مدد کریں گے۔ ہم سارے حلقوں کو کھلوائیں گے جو آپ کہتے ہیں کہ جس میں دھاندلی ہوئی۔ عمران خان نے دہشت گردی کے باوجود بلوچستان کے عوام کے کردار اور قیام امن کے لیے سیکیورٹی فورسز کے انتظامات کو سراہا۔ اس الیکشن کے اندر لوگوں نے قربانیاں دی۔ میں آج خاص طور پہ بلوچستان کے لوگوں کو داد دینا چاہتا ہوں۔ جس طرح کی مشکلات ان کو سامنے کرنی پڑی، جس طرح کی وہاں دہشت گردی ہوئی، اس کے باوجود جس طرح بلوچستان کے لوگ نکلے ہیں، میں آج سارے پاکستان کی طرف سے بلوچستان کے لوگوں کو داد دینا چاہتا ہوں۔ اس میں سیکیورٹی فورسز کو میں داد دینا چاہتا ہوں، ان کے بھی اہلکار جان کھو بیٹھے۔ عمران خان نے الیکشن میں بھرپور کردار پر عوام کا بھی شکریہ ادا کیا۔ اور عمران خان نے بھارت کو مذاکرات کی پیشکش کر دی اور کہا کہ ہمسایہ ملکوں سے بہتر تعلقات چاہتے ہیں۔ بھارت ایک قدم بڑھائے، ہم 2 قدم آگے بڑھائیں گے۔ آپ ایک قدم ہماری طرف آئیں گے، ہم 2 قدم آپ کی طرف جائیں گے، لیکن آگے بھی تو بڑھیں، کوشش کریں اس مسئلے کو حل کریں۔ اگر یہی بلیم گیم ہی چلتی رہے گی کہ یہ پاکستان کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے، یہ تو ہم سکوئر 1 پہ ہیں اس وقت۔ عمران خان نے بھارت کو مذاکرات کی پیشکش کر دی۔ میں یہ چاہوں گا کہ اگر ہندوستان کی لیڈرشپ تیار ہے، ہم بالکل تیار ہیں کہ ہم اپنے تعلقات بہتر کریں۔ آپ ایک قدم ہماری طرف آئیں گے، ہم 2 قدم آپ کی طرف جائیں گے، لیکن آگے بھی تو بڑھیں۔ تو میں یہ چاہوں گا کہ ہمارے ملکوں کے اندر دوستی ہو اور ہم اپنے جو مین ایشو ہے اس کو ڈائلاگ سے حل کریں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ خارجہ پالیسی بڑا چیلنج ہے، ہمسایہ ملکوں سے بہتر تعلقات چاہتے ہیں۔ کہا افغانستان میں امن ہوگا تو پاکستان میں امن ہوگا۔ ہمارا اس وقت فورن پالیسی میں بہت بڑا چیلنج ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جو نیبرز ہیں ان سے ہمارے تعلقات اچھے ہوں۔ افغانستان میں امن ہوگا، پاکستان میں امن ہوگا۔ ہماری پوری کوشش ہوگی ہماری گورنمنٹ کی کہ ہم ہر طرح افغانستان میں امن لانے کی کوشش کریں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ چین سے تعلقات مزید بہتر بنائیں گے۔ امریکہ سے بھی برابری کی سطح پر مذاکرات کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ سب سے پہلے تو ہمارا جو نیبر ہے چائنا، اس سے ہم اور مضبوط کریں گے اپنی ریلیشن شپ۔ میں چاہتا ہوں کہ امریکہ کے ساتھ بھی، یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ ہماری ایک ایسے تعلقات ہوں جو کہ میوچلی بینیفیشل ہوں، یعنی ایک ایسے ہوں جو دونوں ملکوں کے لیے فائدہ مند ہوں۔ عمران خان نے کہا کہ پاکستان مشرق وسطی میں بہتر حالات کے لیے ثالثی کا کردار ادا کرنے کی کوشش کرے گا۔ عام انتخابات 2018 کے نتائج کے مطابق تحریک انصاف کو ملک بھر میں مخالفین پر واضح برتری حاصل ہے۔ جیت کی خوشی میں کپتان کے کھلاڑی خوب جشن منا رہے ہیں۔ ایک دفعہ پھر آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کی جیت پر کھلاڑیوں کا جشن جاری ہے۔ عام انتخابات 2018 کے نتائج کے مطابق تحریک انصاف کو ملک بھر میں مخالفین پر واضح برتری حاصل ہے۔ تحریک انصاف کی واضح برتری،
मुल्क भर में कप्तान के खिलाड़ी झूम उठे। रात गए कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर परफ्यूम चौक पे खिलाड़ियों ने खूब जश्न मनाया। पीटीआई कारकुनान ने पार्टी तरानों पर रक्स भी किया। इस मौके पर आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा भी किया गया। लाहौर के लक्ष्मी चौक में रात गए तहरीक इंसाफ के कारकुन जीत का जश्न मनाते रहे। खिलाड़ियों ने भंगड़े डालकर खूब रंग जमाया। मुल्तान में भी धमाल डालकर खूब कमाल दिखाया। तहरीक इंसाफ